نبینا اللہ دکھا دے مجھے رمضان مدینہ، افطار کروں مسجد نبوی کے صحن میں، مل جائے میری زیست کو لمحات سکینہ، اللہ دکھائے مجھے رمضان مدینہ، سحری کی وہ رونق در سرکار پہ دیکھوں، اللہ میرا گھر بھی ہو محروم کہیں نہ، یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا، یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا، مدتوں سے دل میں یہ عطار کے ارمان ہے۔